अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्सा कोमल। काबीना का पहला इजलास कल हुआ और प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने उसके बाद एक तवील खिताब भी किया। उन्होंने मुल्क को दरपेश चैलेंजेस और उनसे निमटने का प्लान बताया और उन्होंने कहा कि अशराफिया को जो सब्सिडीज़ जो मेनली जो उन्होंने गुफ्तगू की उसमें एक ये बड़ा पार्ट था कि अशराफिया को जो सब्सिडीज़ जो दी जाती हैं ये एक बड़ा मौशी हमारा मसला है जिसको हम हल करने की कोशिश करेंगे। सरकार और आवाम को मुत्तहिद करने की ख्वाहिश का भी उन्होंने अपने इस खिताब में इजहार किया। अब मौशी मसाइल से नबर्द आजमा होने के लिए ख़जाना की कुंजी मारूफ बैंकर मोहम्मद औरंगज़ेब साहब के हवाले की गई है, जो आप लोग कल से बहसो मुबाहिसा उनके हवाले से मुलाहिजा कर ही रहे हैं। एक पॉइंट ये रेज़ किया जा रहा है कि वो गैर मुंतखब हैं। दूसरी जो बात है वो ये है कि उनके पास डच शहरियत थी जिसके लिए उन्होंने माजी में पाकिस्तानी शहरियत को तर्क कर दिया था। अब फिर जब वो वज़ीर ख़जाना बने उसके बाद उन्होंने वो शहरियत छोड़कर अपनी दोबारा से पाकिस्तानी नेशनल हो गए हैं। सो ये तनकीद और बहस इसकी एक वजह यह भी है कि PTI के दौरे हुकूमत में नून लीग की तरफ से बड़ी बढ़ चढ़ कर तनकीद की गई थी उनके वज़ीर ख़जाना हफीज़ शेख साहब के हवाले से और गवर्नर स्टेट बैंक रज़ा बाकिर साहब के हवाले से। और यही कहा गया था कि ये जो अवामी नुमाइंदे होते हैं उनके बजाय ऐसे लोगों को अहम ओहदों के ऊपर जब आप लेकर आते हैं तो ना ओनरशिप लेते हैं किसी चीज़ की और फिर पार्लिमानी जमहूरियत की नफ़ी हो जाती है इस किस्म के फ़ैसलों से। इस किस्म के लोग काबीना में जब आ जाते हैं, अब आज शहबाज साहब की हुकूमत है और उनकी जो ये कैबिनेट है उसके अहम तरीन वजारत जो है वो मिली है एक टेक्नोक्रेट को, एक बैंकर को। सो ये तनकीद और बहस उनके ऊपर तो हो रही है, लेकिन एक बैनुल अक़वामी जरीदे ब्लूमबर्ग की एक अहम आज की जो रिपोर्ट है उसका मैं हवाला देना चाहूँगी क्योंकि उन्होंने एक तज्ज़िया पेश किया है इस काबीना वज़ीर ख़जाना के हवाले से और प्राइम मिनिस्टर के हवाले से। उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ के वज़ीर आज़म बनने के बाद IMF का नया पैकेज मिलने के इम्कानात बढ़ गए हैं। ब्लूमबर्ग ने मोहम्मद औरंगज़ेब साहब के हवाले से कहा कि उनकी बतौर वज़ीर ख़जाना तैनाती एक मुस्बत कदम है। टेक्नोक्रेट को बतौर वज़ीर ख़जाना तैनात करना पाकिस्तान को दरपेश चैलेंजेस के हल करने के लिए मददगार साबित होगा। और साथ ही इस रिपोर्ट में यह भी कहा गया कि मोहम्मद औरंगज़ेब का माजी ये बताता है कि वो टैक्स की बुनियाद वसी करने के लिए रियल एस्टेट और रिटेलर्स पर टैक्स आयद करना चाहते हैं। सो ये उनके ख़यालात को का मवाजना करते हुए उनके हवाले से ये तबसरा पेश किया गया है। सो हम इसके ऊपर आज प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। और दूसरी तरफ हैं 1998 से लेकर 2023 तक 4 बार पाकिस्तान के वज़ीर ख़जाना बनने वाले इसहाक डार साहब, जिनके हवाले से बड़ी बहस रही लेकिन अब वो वज़ीर ख़ारजा बन गए हैं। वज़ीर ख़जाना नहीं बन सके तो उनको एक और अहम मिनिस्ट्री के अंदर नवाजा गया है। और 16 माह जब वो PDM के अंदर थे तो डार साहब के हवाले से एक चीज़ ज़रूर देखने में आई, उनके बयानात जो थे वो बहुत ख़बरों की जीनत रहे। बड़ा क्रूशल टाइम था पाकिस्तान के लिए और IMF के हवाले से उन्होंने जो जज्बाती अंदाज में बयान दिया, यहाँ तक कह गए कि आई डोंट केयर अबाउट IMF। लेकिन बाद में हमने देखा कि IMF की उन तमाम शराइत के ऊपर अमल भी उनको करना पड़ा और उस डिले की को जो इकोनॉमिक माहिरीन हैं वो एक वजह बताते हैं जो उनकी कारकर्दगी के हवाले से जो अबतर करार दिया जाता है उनकी 16 माह की कारकर्दगी को। तो अब क्या वो इस किस्म के बयानात के लिए जाने जाने वाली शख्सियत खारजी ताल्लुकात जो एक हसास तरीन कलमदान है उसमें क्या अप्रोच अपनाएंगे, इसमें हम प्रोग्राम में बात करेंगे। तीसरा आज की जो बड़ी खबर है वो ये है कि महकमा दाखिला पंजाब की तरफ से दहशतगर्दी के ख़तरे के पेश नज़र अडियाला जेल में मौजूद बानी PTI और तमाम जो कैदी हैं उनके साथ किसी भी किस्म की मुलाकात करने से मना कर दिया गया है, पाबंदी लगा दी गई है। इसके ऊपर PTI ने बड़ा सख्त रद्द अमल दिया है। उमर अयूब साहब कहते हैं कि इस गलत फैसले के पीछे वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज साहिबा है। और साथ ही इसको उन्होंने कहा कि इसलिए किया गया है ताकि सेनेट इलेक्शन से मुतालिक PTI के बानी से हम मुशावरत ना कर सकें। तो हम बात करेंगे कि जब सेनेट इलेक्शन सर के ऊपर है ये फैसला होना क्या जाहिर करता है, इन तमाम इशूज़ के ऊपर बात करेंगे। इस्लामाबाद स्टूडियो में मेरे साथ तशरीफ़ फरमाए अहमद शेख साहब, आप वफाकी वज़ीर बराए बहरी अमूर हैं, अभी आप भी कैबिनेट में शामिल हुए, आपको मुबारकबाद भी देते हैं आपके नए पोर्टफोलियो की। डॉक्टर हुमायूं मोहम्मद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा, और हमारी खुसूसी दावत पर कामरान यूसुफ साहब भी आज के हमारे प्रोग्राम में शरीक हुए हैं, हमारे सीनियर कॉलीग हैं और तज्जियाकार हैं। बहुत शुक्रिया आप तीनों का। मैं कैसर साहब आपसे स्टार्ट करना चाहूँगी। ये जो मोहम्मद औरंगज़ेब साहब और आपकी कैबिनेट में टेक्नोक्रेट्स का होना, मोहसिन नकवी साहब का निगरान सेटअप का होना, 2-3 तरह के सवालात हैं। क्या ये एक एक्सटेंशन नहीं है उस PDM और केयर टेकर सेटअप की जो इस वक्त आई है, बिलखुसूस ये जो क्रूशल मिनिस्ट्री है फाइनेंस की, इसके हवाले से तो क्या सोच कार फरमा है? और दूसरा ये कि बड़े लोगों का इत्तेफाक तो कुछ नामों के ऊपर हो सकता है जो जहाँ से कई फैसले पाकिस्तान के किए जाते हैं, लेकिन शहबाज साहब भी मुत्तफिक हैं इस चॉइस के ऊपर जो उन्होंने बनाई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल काबीना का हमारा हल्फ बर्दारी हुई
اور پھر اس کے بعد کابینہ کا اجلاس بھی ہوا. میں بھی پہلی بار ملا ہوں اورنگزیب صاحب سے. دیکھیے میرا شروع سے ہی یہ موقف رہا ہے کہ پارٹیوں کو چاہیے کہ وہ جو اکانومسٹ ہیں جس کو وہ اپنا فائنانس منسٹر بنانا چاہتے ہیں ان کو پارٹی کا ٹکٹ دیں اور ان کو لوگوں سے الیکٹ کروا کے لائیں. کیونکہ ہمارے جو آئین کا اسپرٹ ہے جہاں تک میں سمجھا ہوں وہ یہ ہے کہ آئین کو قومی اسمبلی کے ممبروں نے اپروو کرنا ہے, پاس کرنا ہے. وہ سینٹ کے پاس بھی اس کی ووٹ نہیں ہے. یہ آئین کا اسپرٹ ہے. اور اگر ایک بنا بنایا بجٹ اس سے پہلے جو ہمارا رہا ہے میرا پیچھے جو تسلسل اور میرا تجربہ اس میں یہ ہوتا ہے کہ ایک بنا بنایا بجٹ ایف بی آر کی طرف سے, بیوروکریٹس کی طرف سے یا ٹیکنیکل لوگوں کی طرف سے پیش کر دیا جاتا ہے اور اسمبلی کے ممبر بحث تو کرتے ہیں, بات چیت کرتے ہیں, لیکن ان کی بات ماننا ضروری نہیں ہے. وہ تو پھر جو فائنل بجٹ آتا ہے اس پہ ہمیں اس کو منظور کرنا ضروری ہے. یہ ہمارا بجٹ آئین کہتا ہے. ایک طرف آئین کہتا ہے کہ قومی اسمبلی کے ممبر اس کو اپروو کریں گے, دوسری طرف اس کو اپروو کرنا ضروری ہے. اگر کوئی اپروو نہیں کرے, کوئی پاس نہیں کرے, پارٹی کا ممبر اس پہ ووٹ نہ دے تو وہ قومی اسمبلی کا ممبر ہی نہیں رہے گا. تو یہ ایک ایسی چیز ہے, تضاد ہے. میں سمجھتا ہوں کہ پارٹیوں کو چاہیے کہ اپنے ایسے لوگ تیار کریں. تمام پارٹیاں, نون لیگ نے نہیں تیار کیے نا, کسی پارٹی نے بھی نہیں تیار کی. لیکن نون لیگ تو دعویٰ کرتی ہے. آپ لوگوں کے مینیفیسٹو میں شیخ صاحب آپ نے بھی عوام سے جو وعدے کیے اس میں معیشت کو بہتر کرنا, آپ نے کہا ہے باقی شور شرابہ کرتے ہیں, ہم پریکٹیکلی کام کریں گے, معیشت بہتر کریں گے. ڈار صاحب کے علاوہ کوئی دوسرا آپشن نہیں ہے جماعت کے اندر؟ جی افضل, میں تو خود 7 الیکشن میں کنٹیسٹ کر چکا ہوں اور میرا مین مقصد جو تھا نا, میرا اکنامک سائڈ پہ تجربہ ہے, میری بزنس فیملی ہے اور میں چیمبرز کا 37 ایئرز اگو پریزیڈنٹ رہا. مقصد میرا یہ کہ میرا خیال تھا کہ ہم زیادہ سے زیادہ, کیونکہ ہماری اکانومی سنبھل نہیں پا رہی. 1990 تک پاکستان کی اکانومی جو ہے نا وہ بہت بہتر جا رہی تھی. انڈیا سے ہمارا کرنسی بھی مضبوط تھی, ہمارا پر کیپیٹا جو ہے 50% انڈیا سے زیادہ تھا. اس کے بعد ان کے یہاں منموہن سنگھ آئے اور ہمارے یہاں اپنے ہم جھگڑوں میں رہے اور ہم مختلف ہم نے ریسٹرکشنز کریٹ کی. تو آج انڈیا ہم سے 12 گنا ہو گیا. تو ہمیں چاہیے, میرا کہنا شروع سے یہی رہا ہے کہ ہمیں چاہیے کہ ہم جو بزنس کو فلورش کریں. اور بزنس کو فلورش کرنے کے لیے کانفیڈنس اپنے لوکل بزنس مین کا اور باہر کے بزنس مین کا. آپ سے آگے ضرور اس پہ بات کرنا چاہوں گی. بہت سارے لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ منتخب نمائندے بڑے محدود طریقے سے آپریٹ کرتے ہیں, بہت ساری چیزیں نہیں ہو پاتی, تو پھر اس طرح کے ٹیکنوکریٹس ہونے پر. لیکن جمہوریت کس کی پوزیشن کیا رہ جاتی ہے؟ میں ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آؤں گی. ٹیکنوکریٹس آپ کی حکومت میں بھی آئے یا لائے گئے, اب ان لوگوں کے پاس ان کی بھی جو کیبنٹ ہے وہ آپ کے سامنے ہی ہے, تو آپ مجھے بتائے گا کہ آپ کیسے دیکھتے ہیں جو کابینہ کی تشکیل ہوئی ہے کل اس کو, اور آپ لوگوں کی بنیادی اس وقت جو بحث رہے گی یا جو احتجاج ہوگا وہ مینڈیٹ کے اعتبار سے ہی ہے جو آپ لوگوں کو آن گوئنگ ہے, یا پھر آپ کیبنٹ اور ان طرح کے فیصلوں کے اوپر بھی نظر رکھے ہوئے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں 2 چیزیں ہیں. ایک ہمارا جو احتجاج ہے وہ مینلی ان چوروں کے بارے میں جنہوں نے مینڈیٹ چرایا. پیسے تو چراتے ہی تھے, اب مینڈیٹ چرانا شروع کر دیا ہے, تو اس پہ ایک چیز ہے. ٹھیک ہے, لیکن کمنگ ٹو دس, یہ جو آپ پوچھ رہی ہیں مجھے نہیں پتہ چلا کہ شیخ صاحب نے کیا باتیں کی ہیں کیونکہ مجھے آواز نہیں آ رہی تھی, لیکن I'll just give my fair comment. ٹھیک ہے, جو کن لوگوں کو یہ پوائنٹ کرتے ہیں وہ اس میں مجھے 2 چیزیں نظر آتی ہے. ایک جو ان کے بس میں ہے اور ایک جو ان کے بس میں نہیں ہے. ٹھیک ہے, میں اس بات کی تائید کرتا ہوں کہ آپ کے پاس اچھے ٹیکنوکریٹس ہونے چاہیے, اور اوورسیز پاکستانیز آر اساسا آف پاکستان. پاکستان تحریک انصاف تو ہمیشہ سے یہ کہتی ہے کہ بڑے ٹیلنٹڈ لوگ ہیں اور ان کو موقع دینا چاہیے, ان کو ووٹ کا حق بھی دینا چاہیے. یہ ان کا ملک ہے, وہ ان سے آپ مدد مانگتے, ان سے آپ سب کچھ کرتے, تو ان کو ووٹ کا حق کیوں نہیں دیتے؟ تو مجھے اس بات پہ کوئی ایسا, اگر آپ میری پرسنل رائے پوچھیں, مجھے اس بات پہ اعتراض نہیں ہے کہ اورنگزیب صاحب آ رہے ہیں, ان کی مطلب ہیں پاکستانی, چلے گئے تھے کسی وجہ سے انہوں نے چھوڑ دیا تھا, ابھی اپرچونٹی ملی ہے, ہیل سرو فار دا کنٹری. لیکن اچھی بات یہ ہے کہ ڈار صاحب سے جان چھڑی ہے, ان کو ابھی بنا دیا ہے وزیر خارجہ, ان قریب ان کو خارج بھی کر دیں گے, یہ بھی دیکھ لیں گے آپ. ٹھیک ہے نا, تو خارجہ سے خالی خارج ہو جائیں گے. لیکن ڈار صاحب کا مسئلہ یہ تھا کہ ڈار صاحب کے اوپر اگر آپ دیکھیں جو بزنس ریکارڈر ہے
اس نے میرے خیال میں 2015 یا 16 میں انہوں نے لکھا ہوا تھا کہ یہ ڈار صاحب جو ہے نا انہوں نے فگر فج کر کے جو گیپ تھے نا وہ اس میں فائنانسز میں وہ انہوں نے فل کیے ہوئے تھے, تو اس پہ اوپر ایک تبصرہ ہوا تھا. 1997 میں میرے خیال میں IMF نے ان کے اوپر اعتراض اٹھایا تھا کہ یہ فگرز کے ساتھ ایکچوئل فگرز کے ساتھ کھیلتے اور سچ نہیں بتاتے. تو یہ دو سب کو پتہ ہے, اور ہم نے دیکھا ہے کہ 1980s آنورڈ سٹل 2018 ان لوگوں نے کیا, اور خاص طور پہ جب یہ واپس آئے اسپیشل ابھی آئے تھے اور انہوں نے 18 مہینوں میں جو پاکستان کا ستیہ ناش مارا ہے. اچھا یہ لوگ اپنی بار تو 2018 کی بات تو جب یہ کرتے ہیں تو کہتے ہیں ہم نے 6 GDP کو چھوڑ کر چلے گئے تھے. پاکستان تحریک انصاف کے 2021-2022 دونوں میں 6 اور 6.2 GDP تھا, اس میں اچانک 5 مہینوں میں انہوں نے ستیہ ناش مار دیا. یہ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ کس لحاظ سے, حالانکہ جیسے ابھی ان کو اگر ان کو یہ نیا ٹرانچ مل جاتا ہے ریسکیجول کا تو 1.1 ٹریلین ملے گا, 1.1 بلین ملے گا. پاکستان تحریک انصاف نے میرے خیال میں فیبری 2022 میں انہوں نے 1.3 یا 1.4 بلین لیے تھے. تو ہاؤ کین اٹ بی پاسبل کہ پاکستان تحریک انصاف اس وقت بڑی پرابلم میں تھی, سب کچھ تھی. اور یہ یاد رکھیں جو IMF کے جو جتنے بھی پروگرامز ہیں آؤٹ آف 24 پروگرامز, ٹھیک ہے, ان میں سے 1 یا 2 پروگرام خالی کمپلیٹ ہوئے ہیں, اور پاکستان تحریک انصاف کی واحد پروگرام ہے جو کہ اگر 6.5 یا 6 بلین ڈالرز کا تھا تو پاکستان تحریک انصاف نے اس کا خالی 50% یوز کیا, باقی یوز ہی نہیں کیا. سو دس از دا فرسٹ ٹائم کہ پاکستان تحریک انصاف اپنے جتنا کوشش کر رہی تھی, اور یہ لوگ ہمیشہ کہتے ہیں, شیخ صاحب بھی کہتے ہیں کہ انہوں نے ریکارڈ قرضے لیا. بالکل ہم نے 52 بلین ڈالرز لیے تھے, اور پاکستان مسلم لیگ نون نے اپنی دور میں 49 بلین ڈالرز لیے تھے, لیکن ہم لوگوں نے آلموسٹ 70% لون بھی واپس کیا ہے. کیا وزراء اعظم کو اپنی کابینہ کی تشکیل ٹوٹلی اپنی پالیسی کے تحت اپنی من مرضی کے تحت کرنی چاہیے, یا ایک انکلوژن ہونی چاہیے, کیونکہ اب اکنامک معاملات ہوں, خارجہ کے معاملات ہوں, ہمارے ہاں صرف سویلین حکومت نہیں. اگر وزیر اعظم کے ساتھ مینڈیٹ ہے وہ تو سب کچھ کر سکتا ہے, لیکن اگر وہ کرائے کا لایا ہوا وزیر اعظم ہے جس کا کوئی مینڈیٹ نہیں ہے, اس کو لا کے جس بٹھا دیا ہے کہ وہ جا کے ہر ایک کو ادھر ادھر آگے پیچھے ہو رہا ہوتا ہے. اور مریم صاحبہ نے خود بھی کہا ہوا ہے کہ جی مجھے بالکل طریقہ آتا ہے, بڑا آسان طریقہ ہے, صرف آپ کو ذرا جوتے صاف کرنے ہوتے ہیں اور ہاتھ جوڑنے ہوتے ہیں. انہوں نے کہا, میں نے نہیں کہا, انہوں نے کہا, میں نے نہیں کہا. ہوتے کوئی اور نون لیگ کا ممبر یہاں بیٹھا ہو تو انہوں نے ریورس کر کے یہ تانا آپ کو بھی مارا تھا کہ آپ کو تو قانون سازی کرانے کے لیے بھی پھر بندے کسی اور ہی طریقے سے لانے پڑتے تھے. تو وہ کیا مکمل مینڈیٹ والے پرائم منسٹر تھے؟ کامران یوسف صاحب کی طرف جاؤں گی سر. وہ بندے ہی ان لوگوں کے تھے جن کے ساتھ. تو یہ بھی اب یہی جواز دے دیں گے کل کو آ کے ہمیں. کامران صاحب کی طرف, سر میں کامران صاحب کی طرف جاؤں گی. کامران یوسف صاحب, آپ کے خیال میں نون لیگ کے پاس یہ جو سوال ہو رہا ہے کہ کیا کوئی ڈار صاحب کے علاوہ اور نہیں تھا خزانہ سنبھالنے کے لیے, یا پھر یہ بہت سارے لوگوں کو ناراض بھی ان دا پروسیس کر لیا, ہم لوگ وہ فالو کرتے رہے. محمد زبیر صاحب پارٹی سے ناراض نظر آتے ہیں, کراچی میں جو پارٹی کی صدارت تھی اس کے اعتبار سے مفتاح اسماعیل صاحب اور ڈار صاحب کے درمیان جو معاملات بنے, مفتاح صاحب کو ہٹا دیا, ان کو الگ ناراض کر دیا گیا. جماعت کے اندر واقعی آپشنز نہیں تھے, یا پھر جو فیصلہ ساز ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ غیر سیاسی شخصیت ہونی چاہیے یہ تاکہ مختلف انداز میں چلایا جا سکے معاملات کو؟ آئی تھنک نون لیگ کے پاس بالکل چوائسیز تھیں. آپ نے ذکر کیا کچھ ناموں کا, آئی تھنک چلیں وہ تو زبیر صاحب یا مفتاح صاحب اب تو وہ PMLN میں ہیں بھی نہیں, لیکن اس کے علاوہ بھی آئی تھنک خواجہ آصف صاحب ہو سکتے تھے, احسن اقبال could be another candidate جو بن سکتے تھے. لیکن آئی تھنک یہ جو ڈبیٹ ہے, چیزیں پاکستان کے اندر اب اس سے آگے نکل گئی ہیں. مجھے لگتا ہے گزشتہ 10-15 سال میں اگر آپ دیکھیں جو وزیر خزانہ کی پوزیشن ہے وہ بڑی تھینک لیس قسم کی جاب ہے. مطلب مجھے پچھلے 15 سال میں کوئی بھی ایک ایسا وزیر خزانہ نظر نہیں آتا کہ جس کی کبھی تعریف کی گئی ہو. مثلاً ایون تحریک انصاف کے ٹائم پر جب حفیظ شیخ صاحب تھے اور ان پر خود تحریک انصاف کے لوگ تنقید کرتے تھے کہ ان کی وجہ سے مہنگائی ہو رہی ہے, پھر ان کو ہٹا دیا گیا اور ان کی جگہ پہ شوکت ترین جب آئے. لیکن جب جو حفیظ شیخ صاحب کی جو پالیسی تھی, دیا ہوا جو بجٹ تھا, اس کے نتیجے میں جو آج یہ کلیم کرتے ہیں 6% گروتھ ہو گئی, اور لیکن ان کو ہٹا دیا انہوں نے کہ وہ اچھا کام نہیں کر رہے تھے. تو ایک تو یہ بہت تھینک لیس قسم کی جاب ہے. رہی بات کہ بالکل ایک اہم پوزیشن ہے آفٹر پرائم منسٹر جو وزیر خزانہ ہے, اور پولیٹیکل اگر بندہ ہو تو بہت امپورٹنٹ ہے کیونکہ وہ ایک بیلنس کر سکتا ہے. بٹ اگین ایک ڈبل ایج سورڈ ہے اگر آپ کسی ٹیکنوکریٹ کو لگاتے ہیں. ماضی میں ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستان کی جو معاشی صورتحال ہے اب اس نہج تک پہنچ گئی ہے
کہ جب آپ پولیٹیکل کنسیڈریشنز کے اوپر فیصلے کرتے ہیں اکنامک، تو پھر امیڈیٹلی تو آپ کو شاید لگتا ہے کہ عوام کو آپ نے ریلیف دے دیا، لیکن اس کی لانگ ٹرم امپلیکیشنز ہوتی ہیں، اس کی بہت سی ایسی مثالیں موجود ہیں. تو ایک اس کے اندر یہ وزڈم ہے کہ اگر آپ ایک ٹیکنوکریٹ کو لاتے ہیں تو کم از کم جو بھی وہ فیصلے کرے گا وہ پیورلی بیسڈ آن اکنامک فنڈامنٹلز کے اوپر کرے گا، اور وہ جو پولیٹیکل ایکسپیڈینسی ہوتی ہے، وقتی طور پر لوگوں کو فائدہ دینا لیکن لانگ ٹرم ملک کو نقصان پہنچانا، اس کو سامنے رکھ کے فیصلہ نہیں کرے گا. دوسرا جو اورنگزیب صاحب کی بات ہے، جو مجھے پتا چلا، آئی تھنک شہباز شریف صاحب بھی اس میں انٹرسٹڈ تھے ان کو لانے میں. ان کا جو ایکسپیرینس رہا ہے وہ ایک بینکر رہے ہیں، اور اس وقت جو پاکستان کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے آپ کو پتا ہے وہ ڈیٹ مینجمنٹ ہے. اور گزشتہ جتنی بھی یہ 3-4 گورنمنٹس آئی ہیں ان کے لیے یہی سب سے بڑا چیلنج رہا ہے. تو جو ہمارے فیصلہ ساز بھی ہیں اور خود جو پی ایم ایل این بھی ہے یا شہباز شریف بھی ہیں، تو ان کو اگر لگتا ہے کہ اگر ایک ایسا فائنانس منسٹر ہو جس کو ڈیٹ مینجمنٹ کا تجربہ ہو، اگر ہم یہ مسئلہ حل کر لیتے ہیں کسی طریقے سے، جو ایک ڈیٹ ہمارا انسسٹینیبل ہوتا جا رہا ہے، تو پھر اکنامک ریوائول کی طرف ہم جا سکتے ہیں. اور مجھے لگتا ہے کہ اب بہت دلچسپ کوئی فورن جی نیشنل ہے، ٹیکنوکریٹ ہے، آئی تھنک اس سے آگے اب نکلنے کی ضرورت ہے، کیونکہ وقت میرے خیال میں بہت کم ہے اس گورنمنٹ کے پاس. ان کو ڈیلیور کرنا ہوگا، اور جس کو بھی انہوں نے اپوائنٹ کیا ہے آئی تھنک دے ہیو ٹو ڈیلیور. ان کے پاس کوئی چوائس نہیں ہے. لیکن کامران پھر اب یہ بحث پھر ہوتی ہے کہ کیا اگر ڈیلیور کرنا ہے تو اس کے راستے میں اگر کوئی قانونی یا کانسٹیٹیوشنل معاملات ہیں ان کو بھی ساتھ ساتھ دیکھنا ہے کہ تاکہ یہ چیزیں ساتھ میں. سو ایک ہم شارٹ بریک کی طرف جاتے ہیں، واپس آئیں گے. میں آپ سے ضرور چاہوں گی کہ کامران آپ عالمی امور کے اوپر، خارجہ کے امور کے اوپر بھی گہری نظر رکھتے ہیں، تو ڈار صاحب کو آپ بطور فارن منسٹر کیسا دیکھتے ہیں؟ شارٹ بریک، واپس آ کے بات کریں گے. کے بعد خوش آمدید. شیخ صاحب، میں آپ سے ایک اور چیز مختصراً ڈسکس کرنا چاہ رہی ہوں جو جس کے اوپر سے ہمارے سینئر صحافی ہیں شہباز رانا صاحب، انہوں نے ٹویٹر پہ اپنے خیالات کا بھی اظہار کیا. وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو ایک تقسیم کر دیا گیا منسٹری آف فائنانس، ریونیو اور اکنامک افیئرس کی سربراہی کو، یہ ایک کمپلیکیٹ کر دے گا اکنامک گورننس کے اعتبار سے. اب یہ جو اورنگزیب صاحب ہیں یہ فائنانس منسٹری کے ساتھ ساتھ کچھ ٹیمپریریلی جو ہے وہ ریونیو ڈویژن کا چارج سنبھالیں گے، اور احد چیمہ صاحب آن دی ادر ہینڈ اکنامک افیئرس کے منسٹر ہیں. سو یہ ایک کنسرن کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ یہ بڑا کمپلیکیٹ کر دے گا اوور آل پرفارمنس کو. دیکھیے، بہت بڑی منسٹری یہ تھی. میں خود اسٹینڈنگ کمیٹی کا چیئرمین رہا جب فائنانس، ریونیو اور اکنامک افیئرز اکٹھے تھے. تو اس میں یہ ہر شعبے پہ جو ہے نا ڈیٹیلز اگنور ہو جاتی ہے. فائنانس ہی زیادہ تر لائم لائٹ میں رہتا ہے. منسٹرز جو ہیں وہ توجہ فائنانس پہ ہی زیادہ رکھتے ہیں، ریونیو پہ یا فائنانس پہ. یہ اکنامک افیئرز جو ہے وہ اتنا اس کو ڈسکس نہیں کیا جاتا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر الگ کیا ہے تو اس سے اکنامک افیئر کی منسٹری جو ہے اس پہ بھی، کیونکہ سارا لون جو قرضہ لیا جا رہا ہے وہ تو اس منسٹری میں لیا جا رہا ہے، حساب کتاب سارا ان کے پاس ہے. یہ الگ منسٹر ہونے سے یہ بہتر ہوگا، یہ کمپلیکیٹ نہیں ہوگا، بلکہ میرا خیال ہے کہ یہ بہتر طریقے سے ہینڈل ہوگا. اور اسی طرح ہونا چاہیے. یہ جو دوسرا چارج ہے ریونیو ڈویژن کا، یہ ٹیمپریریلی ہے ان کے پاس، ادھر بھی کوئی اور آئے گا اب یہ جو اورنگزیب؟ جی فی الحال تو ایڈیشنل چارج ہے ان کو. میں دیکھیے اورنگزیب صاحب نئے آئے ہیں اور ہماری توقعات ہیں. میں ان کے لیے اچھی خواہشات رکھتا ہوں کہ کیونکہ اس وقت ہمارا مسئلہ مینلی تو اکنامک میٹرز ہیں اور ریونیو نہیں پورا ہو رہا. جو ریونیو ہمارا اتنا کم ہے، ہمیں دیکھیے ریونیو بڑھائیں گے تو تبھی ہم اپنے مختلف ترقیاتی کاموں پہ زیادہ فنڈ خرچ کر سکیں گے، لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کر سکیں گے. ریونیو اس وقت 8 یا 9 ٹریلین روپیز جو ہے وہ بہت کم ہے. ہم کوشش کر رہے ہیں، اور یہ کل شہباز شریف صاحب نے، پرائم منسٹر صاحب نے بڑا واضح کیا کہ ہمارے پاس اور کوئی اب رستہ نہیں ہے. یہی ہے کہ ہم اپنے ریونیو کو بہت زیادہ ڈراسٹکلی بڑھائیں. ہم جو بھی لیکیج ہو رہی ہیں لیکیج کو پلگ کریں. اور آپ نے خود ذکر کیا کہ جو ایکسپلائٹنگ کلاس ہے، یعنی جو امیر طبقہ ہے، ان کا جو مراعات ہیں ان کو کم کیا جائے. اور ہم عام آدمی کی مراعات یعنی ایس ایم ایز کو، انہوں نے قرضوں کا بھی ذکر کیا ہے کہ قرضے ان کو زیادہ ملیں. ان کو تو قرضے اس وقت نہیں مل رہے. ٹوٹل قرضوں کا صرف 7% ایس ایم ایز جو یہ بہت بڑی ملینز آف انٹرپرینورز ہیں، اس کو اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائزز، ان کو قرضے نہیں مل رہے. اور کسی طریقے سے بینک جو ہے وہ اپنا پرافٹ بنا رہے ہیں.
تو وہ سارا قرضہ تو ان کو دیتے ہیں جن سے, یا گورنمنٹ کو دے دیتے ہیں آدھا قرضہ, 50% تو ہمارے ٹوٹل قرضوں کا گورنمنٹ کو چلا اب جاتا جو براڈر بات ہے جو پرائم منسٹر صاحب کر رہے ہیں وہ کس حد تک اچیویبل ہے, کیونکہ آپ آلریڈی بہت سے پریشر میں ہیں. جیسا کہ ڈاکٹر صاحب آپ سے میں جاننا چاہوں گی, آپ لوگوں کا جو احتجاج تھا سڑک کے اوپر اس میں گرفتاریاں ہوئیں آپ کے لیے, اب آج کی جو خبر ہے وہ یہ ہے کہ جیل میں آپ کے پارٹی قائد سے ملاقاتیں یا کسی بھی قیدی کے لیے, لیکن وجہ اس کی بتائی گئی ہے محکمہ داخلہ کی طرف سے کہ دہشت گردی کا خطرہ ہے. کچھ دن پہلے بھی ایک خبر آئی تھی سیکیورٹی کنسرنز کے حوالے سے اڈیالہ کے, اب پابندی ہے ملاقاتوں کے حوالے سے. تو آج کے دن یہ کہا جا سکتا ہے کہ آپ لوگ اس کے اوپر بیٹھ کے سوچ رہے ہوں گے کہ اب مقابلہ جس طرح ماضی میں جب اچھے دن اور ون پیج تھا تو اس وقت تو آپ لوگ بہت بڑے احتجاج کر کے حکومت کو گھر بھیجنے کا سامان کرتے تھے, لیکن اب مزاحمت کی گنجائش پی ٹی آئی کے لیے کم ہے اس سیٹ اپ کے انڈر جو وفاق میں آیا اور پنجاب میں. کمنٹ کر لیتا ہوں. شیخ صاحب واز یو نو ہی از اے ویری گڈ چوائس فار فائنانس منسٹر, اور ان کے ساتھ 2 ٹیم ممبر ہو سکتے تھے. یہ دونوں ینگسٹرز ہیں, ایک رانا احسان ہے اور دوسرا بلال کیانی ہے. دے کوڈ ہیو بین ہیلپ فل, اور ان کے ساتھ وہ اسٹیٹ منسٹرز ہو کے ان کو ہیلپ کر سکتے تھے. لیکن دیکھیں پرابلم یہ ہے جو ڈیسیجنز آپ فائنانس کی کر رہی ہیں نا اس کے لیے ایک پاپولر بیس ہونا چاہیے. جب بیس نہ ہو تو آپ اسٹف ڈیسیجن لے نہیں سکتے. خیر کمنگ ٹو یور کویشچن, ٹھیک ہے, اس طرح یہ ہے کہ دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں یہ جو ڈیسیجن لیا گیا ہے اس سے زیادہ آمرانہ ڈیسیجن پنجاب گورنمنٹ مریم نواز لے نہیں سکتی تھی. یہ ان کی ذہنیت بتاتی ہے, یہ ان کی سوچ بتاتی ہے کہ وہ کتنی آمرانہ ذہنیت والی خاتون ہیں. اور یہ یاد رکھیں یہ ہمیشہ سے کہتی تھی ہم حکمران خاندان, مطلب یہ باقی لوگوں کو, اور یہ یاد رکھیے آپ چاہے آپ کیا نام ہے شاہد خاقان عباسی کو کر لیں یا چاہے آپ کسی اور کو دیکھ لیں, ان کو کتنے سال لگے ان کو سمجھنے کے لیے کہ یار یہاں پہ مسئلہ بڑا مشکل ہے, ان کو فالو ہم نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے, اب یہ ساری چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. یہ کر کیا رہے, یہ کر کیوں رہے, یہ اس لیے کر رہے ہیں کہ ان کو ڈر ہے کہ اگر عمران خان نے اپنے پولیٹیکل پارٹیز یا لوگوں کو ایڈوائس دے دی کہ بھئی کن کن لوگوں کو کس طریقے سے سینٹ کے لیے وہ کرنا ہے, تو وہ اس سے ڈر رہے ہیں. اچھا میں آپ کو ایک بات بتا دیتا ہوں, آپ لوگ جب کہتے ہیں نا یہ جو پرابلم ہو رہی ہے پاکستان تحریک انصاف جو احتجاج کر رہی ہے, ہم کیوں احتجاج کر رہے ہیں؟ ویسے میں اگر آپ مجھے ڈاکٹر صاحب اجازت دیں, جو آپ نے ابھی بات کی ہے مریم نواز صاحبہ کے حوالے سے, انہوں نے تو بھی اپنا چارج سنبھالا کچھ دن پہلے, آپ نہیں سمجھتے کہ وہ ایک سافٹ ٹارگٹ ہے اب, کیونکہ آپ لوگ اپنی تمام تنقید کی توپیں ان کی طرف موڑ کر بیٹھ گئے ہیں. تو گرفتار تو پہلے سے ہوئے تھے, کریک ڈاؤن آپ لوگوں کے اوپر کیئر ٹیکر کے دور سے ہو رہا ہے. میں جس طریقے سے مریم نواز نے وہ آٹے کی تصویر کے اوپر سے وہ جواب دیا تھا نا, میں کہتا ہوں گورنمنٹ کس کی ہے؟ تو نام لے لیں, انہوں نے تو نام لیا تھا اپنے والد صاحب کا. تو نہیں میں تو کہتا ہوں اس کے والد صاحب تو گورنمنٹ ہی نہیں ہے, ان کے والد صاحب تو بیچارے ہیں, ان کے والد صاحب تو بیچارے نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے. ٹھیک ہے نا, گورنمنٹ تو مریم نواز کی ہے, شی از دا وہ تھیف منسٹر نا, سوری چیف منسٹر. ٹھیک ہے نا, تو اس لحاظ سے. لیکن اب میں بات کرنے جا رہا ہوں نا, مجھے ذرا وہ بات کرنے دیں. دیکھیں ہم لوگ کس لیے احتجاج کرنے جا رہے ہیں, ہم اس لیے کہ ہمارا مینڈیٹ چرایا گیا ہے اور ان کے پاس بیس ہی نہیں ہے کہ ان کا پاس مینڈیٹ ہو. آپ شیخ صاحب سے پوچھیں, یہ 50-60 ہزار کی لیڈ سے جیتا کرتے تھے, اس دفعہ مشکل جیتے ہیں. ٹھیک ہے, فیئر انف, ٹھیک ہے, میں ہو سکتا ہے بعض لوگ ہیں جو جیت جاتے ہیں, ان کے بڑی اچھی اسٹرانگ بیس ہوتی ہے, لیکن پاکستان تحریک انصاف نے اس دفعہ بڑا کیا اور ہر ایک نے یہ کہا ہوا ہے. اب اگر آپ نے مینڈیٹ چرایا ہوا ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ کسی جگہ پہ ہے تو آپ کم از کم کچھ کانفیڈنس بلڈنگ میجرز کر سکتے ہیں. اس کے لیے اب آپ ایک تو مینڈیٹ چرایا, اوپر سے اب آپ وہ ہائنس کی طرح سے آپ ہمارا جو کیا ہوتا ہے وہ یہ اسپیشل سیٹس ہوتی ہیں, ریزرو سیٹس ہوتی ہیں, آپ ان کو بھی لے کر اڑنے کے چکروں میں ہو ان گدوں کی طرح. تو آپ کو یہ نہیں کرنا چاہیے. اگر آپ لوگ ایز اے پولیٹیکل پارٹی, ایز اے گورنمنٹ آپ ریفیوز کر دو, آپ الیکشن کمیشن کو کہو کہ ٹھیک ہے آپ ہمیں دے رہے ہو, ہم نہیں مل لیتے, یہ انہی کا حق ہے, ان کو کرو اور فورس کریں اور سب لوگ مل کے کریں. تو کم از کم سن لیں 2018 میں حکومت بننے کے بعد احتجاج یہ لوگ بھی کرتے رہے, تب کس نے انہوں نے دیکھیں ان کو عمران خان نے اوپنلی کہا تھا کہ جو حلقہ کھلوانا چاہتے ہو گورنمنٹ آپ کی مدد کرے گی کرنے کے لیے. ابھی دیکھیں ان کے پاس ہے نہیں, ان لوگوں نے ابھی آئے ہیں یہ سٹیل مل بیچ رہے, سٹیل مل جو 2008
2008 तक प्रॉफिट में थी। जब से ये दो हुकूमतें आई हैं इन्होंने तबाह कर दिया। 2015 के बाद तो स्टील मिल बंद हो गई, लेकिन आपको पता है 2021-2022 के दरमियान में जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 2020 में तकरीबन 4,500 लोग कम किए थे और उसको थोड़ा सा रिवाइव करने की कोशिश की थी, तो 2021-2022 में 7.5 बिलियन रुपीस का प्रॉफिट किया था ये स्टील मिल ने। डू यू नो दैट थिंग? चलें डॉक्टर साहब, अब मैं चलें विल चाहिए, अब आप करेंगे क्या? आप लोग सेनेट इलेक्शन में क्या करेंगे? मैं उस पर आपसे बात करूं या पॉलिसी डिसीजंस के ऊपर ये समझने से कासिर हूं। इसमें बहुत सारा किरदार जब हम तज्जिया करते हैं तो पीटीआई की अपनी फैसला साजी के हवाले से भी किया जाता है। अब जब कायद से कोऑर्डिनेशन नहीं हो पाएगी सेनेट इलेक्शन के टिकट्स के हवाले से आप लोग क्या फैसला साजी करेंगे? अभी कामरान साहब यहाँ इनके एतराज़ात पंजाब में मोहसिन नकवी साहब के हवाले से थे, विफाक में आ गए, मरियम नवाज साहिबा पंजाब में हैं, ये तमाम तनकीद अपनी उनकी तरफ किए हुए हैं आजकल। सो आप हुकूमत को पीटीआई घर भेजने का इरादा रखती है। अगर आपने देखा हो कल परसों फवाद चौधरी साहब ने भी कहा था कि अगर मौलाना साहब के साथ एक एहतजाज होगा तो हुकूमत बस चंद महीनों की मेहमान है। तो आप समझते हैं कि इनको सड़कों और मुज़ाहमत का रास्ता ही अपनाए रखना चाहिए या अपने लिए पार्लियामान में टफ टाइम देने के लिए इंतज़ाम अपना तैयारी मुकम्मल रखनी चाहिए? आई थिंक तहरीक इंसाफ ने मुझे लगता है कि कुछ आई थिंक लेसन लर्न किए हैं। देखें एहतजाज जो वो कर रहे हैं वो उस तरह के एहतजाज नहीं है जो माजी में हमें एहतजाज नजर आते थे। सबसे बड़ा जो उन्होंने यू टर्न लिया, जो अच्छी बात है। आई थिंक बावजूद जो भी उनको एतराज़ात थे, जो इल्ज़ामात लगाए उन्होंने कि इलेक्शंस में धांधली हुई है, फिर भी उन्होंने तमाम जो असेंबली है उनमें मेंबर जो मुंतखब हुए उन्होंने ओथ लिया, बाकायदा तौर पर जो प्राइम मिनिस्टर का इंतखाब है उसमें हिस्सा लिया, फिर सदारती इंतखाबात में भी हिस्सा लिया। तो कहीं ना कहीं उन्होंने जो माजी की गलती है तहरीक इंसाफ की, जब उन्होंने असेंबलियों को छोड़ दिया था, उससे सबक उन्होंने हासिल किया है। और अब मुझे नहीं लगता कि इस वक्त जो हालात ऐसे हैं, क्योंकि आपको पता है कि पाकिस्तान के अंदर जो डायनामिक्स हैं वो बड़ी डिफरेंट होती हैं, कि जब आपको जहां से सपोर्ट मिलनी चाहिए वो सपोर्ट अगर होगी आपको, तो तब आपका छोटा सा भी जो एहतजाज है, हमने देखा है फैजाबाद के अंदर 2,500 लोग भी जो हैं वो एक मुंतखब हुकूमत को मफलूज कर लेते हैं, क्योंकि पीछे जो कुछ चल रहा होता था हमें पता था। लेकिन जब आपको वो सपोर्ट ना हो तो फिर इतना आसान नहीं होता उस तरीके से। तो आई थिंक कि तहरीक इंसाफ, मुझे लगता है कि ठीक है वो टोकन एहतजाज हर हफ्ते एक दिन वो जरूर करते हैं, लेकिन आई थिंक गोइंग फॉरवर्ड उनके लिए बेहतर ऑप्शन यही है कि वो असम्बलियों के अंदर रह के, एक सूबे के अंदर उनकी गवर्नमेंट है, कौमी असम्बली के अंदर रह के बड़ी फॉर्मिडेबल अपोजिशन है, वहां पर खुलकर एक जो तरीका है आइन और कानून के अंदर रहकर वो अपना हक इस्तेमाल करें, और आई बिलीव वो करेंगे। और मुझे लगता है कि उनको भी शायद जो उनके सेनर वॉइसेस हैं उनको इस बात का अंदाजा है कि दीवार के साथ टक्कर मारने से कोई फायदा नहीं है, दे कैन बाय टाइम। आई थिंक ये गवर्नमेंट जो है बिल्कुल बात अपनी जगह पे ठीक है, जो स्प्लिट वर्डिक्ट है उस तरह से इतनी पॉपुलर नहीं है लोगों में, और जो मुश्किलात इनको दरपेश है। एंड इम्पोर्टेंटली आई थिंक एक बात मैं कहूंगा कि इस दफा माजी में ये गिला करते थे नून लीग और पीपल्स पार्टी कि हमें एस्टैब्लिशमेंट की उस तरह से सपोर्ट नहीं मिली जो तहरीक इंसाफ को मिली थी। बिल्कुल कामरान, मैं ये आपका ये जुमला मैं सही से सुन नहीं पाई। मैं आपसे दरख्वास्त होगी एक शॉर्ट ब्रेक की तरफ जाते हैं, आपके लिए आवाज़ करते हैं। जो आप आखिर में बात कह रहे हैं ये ज़रूर हमारे नाजरीन के लिए रिपीट कीजिएगा। नाजरीन एक शॉर्ट ब्रेक, शेख साहब से इस पर ज़रूर बात करेंगे कि शहबाज शरीफ साहब पीटीआई के बारे में आखिर क्या सोच रहे हैं, कुछ सोच भी रहे हैं या नहीं, कि उनके साथ किस तरीके से डील करना है, जो बहुत सारे ग्रीवेंसेस लेकर इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैठी हुई है। शॉर्ट ब्रेक के बाद ब्रेक के बाद खुश आमदीद। हम बात कर रहे हैं अब पीटीआई के हवाले से हुकूमत वक्त का क्या, किस किस्म का अप्रोच, किस किस्म की होगी उनकी, और मुफाहमत की बात शेख साहब शहबाज शरीफ साहब करते आ रहे थे, लेकिन एक्शन नज़र नहीं आ रहा है इस किस्म का। पंजाब से बैठ के मरियम साहिबा कहती हैं कि मैं रूथलेस और बेरहम हो जाऊंगी इनके साथ, फिर इनका एहतजाज रोका जाता है, मखसूस नशिस्तें छिन गई पीटीआई से। अब आज की जो खबर है उनके मुलाकात की भी पाबंदी लगा दी, सेनेट के इलेक्शन सर पे हैं, पार्टी के कायद से इन लोगों ने कोऑर्डिनेट करना है, उनसे बातचीत करनी है, मुशावरत करनी है टिकट्स अनाउंस करने से पहले। तो आप नहीं समझते कि दीवार पर लगा भी दिया जाए एक तरफ, दूसरी तरफ मुफाहमत की पेशकश भी की जाए? ये दोहरी पॉलिसी है, इसका नुकसान न सिर्फ मुल्क को होगा, इनका जो जज्बाती वोटर सपोर्टर है उसको भी होगा, जिसने इंतहाई टफ टाइम दिया इन इंतखाबात में आप लोगों की जमात को। आपके बड़े बड़े लोग पार्टी के जो रहनुमा थे, कैंडिडेट से, वो हार गए, और गैलेप का सर्वे भी कहता है कि पॉपुलर सपोर्ट जो है वो इस बार भी बदस्तूर पीटीआई और उनके कायद के लिए देखी गई है। तो आप नहीं समझते कि अपना भी नुकसान होगा और मुल्क के अंदर डिवीजन भी मजीद बढ़ेगी? देखिए, इसमें तो कोई शक नहीं है कि ये इलेक्शन में सबसे ज़्यादा वोट जो है पीटीआई के सपोर्टर्स ने लिए, तो रिकॉर्ड की बात है। हमने खुद उनको कहा कि हम अपोजिशन में आते हैं, आप हुकूमत बना लें,
पीपल पार्टी ने भी उनको ऑफ़र की कि आप, लेकिन वो तो किसी का साथ बैठना ही नहीं चाहते ना। इससे पहले हमने, जब वो गवर्नमेंट में थे, हम अपोजिशन में थे, हमने उनसे कहा कि आइए चार्टर ऑफ इकानमी कर लें, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी कर लें। वो खुद 155 सीट थी, वो असम्बली में छोड़ के चले गए। पहले प्रेसिडेंट शी ने आना था, चाइना के प्रेसिडेंट ने, तो उन्होंने धरना दे दिया। अब मुझे ये समझाइए, और जब इलेक्शन हुए तो 15-20 सीटों पे खुद इमरान खान साहब एक कैंडिडेट खड़े हो गए, उन्होंने तो छोड़नी थी ना वो सीटें। उनका मकसद इंतशार है या कोई हुकूमत बना, अगर उनको सीटें चाहिए तो 155 सीट उधर छोड़ दी, पंजाब हुकूमत छोड़ दी, KPK की हुकूमत छोड़ दी। मैं कामरान यूसुफ से एग्री करता हूँ कि इस वक्त जो है ना, उनको एहसास हो रहा है कि वो सारी एजुटेशनल सियासत में उन्होंने क्या रिज़ल्ट क्या बना। देखिए, उनका मैंडेट था इस वक्त, उनको चाहिए था कि पीपल पार्टी ने जो उनको ऑफ़र की थी उनके साथ बैठ के हुकूमत बना। वो तो चाहते हैं कि वो इंडिविजुअली हर सूरत में अपनी हुकूमत बनाएं। चलो, वो तो फिर वो इंतज़ार करें उस वक़्त का, जब उनकी, क्योंकि मैं समझता हूँ कि इस वक्त 3 पार्टियाँ हैं, किसी सूबे में कोई पार्टी पॉपुलर है, किसी सूबे में कोई है। ये मुमकिन नहीं है अभी नियर फ्यूचर में कि कोई एक पार्टी हुकूमत बना ले। किसी न किसी पार्टी से मिल के आपको हुकूमत बनानी पड़ेगी। अब ये जब कोई सामने बैठने को ही तैयार नहीं और मुल्क को एक ही साइड पे लगाना है, तो मुल्क ने तरक्की करनी है ना, रुक तो नहीं सकता। आप इकानमी को रोक दें, हर वक्त यही कहें कि कोई तरक्की नहीं हो और कोई एजुटेशनली पॉलिटिक्स करनी है, तो कोई और हमारे पास हल क्या है? हम क्या करेंगे? हमने भी तो हुकूमत चलानी है ना, रिजल्ट देने। अगर इस वक्त लोगों को, अगर हम महंगाई का नहीं देंगे, महंगाई कम नहीं करेंगे, हम रोज़गार नहीं प्रोवाइड करेंगे, हम इंडस्ट्री नहीं लगाएंगे, ये हमें करने ही कुछ नहीं देते। आइए ना, बैठ जाइए, चार्टर ऑफ इकानमी तो अभी भी हम कहते हैं करें बैठ के हमसे। मैं कामरान साहब, एक और मामले पे आपसे, सेनेट के इंतखाबात के हवाले से आज JUI ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की गिलानी साहब के साथ, और गिलानी साहब को सपोर्ट करने की जो का ऐलान किया JUI ने सेनेट के इलेक्शंस में। सो एक इन्हिसार PTI का भी JUI के ऊपर नज़र आ रहा था कि शायद कोई एहतजाज मुबैना धांधली के हवाले से हो, जिसमें बड़ा मिलकर टफ टाइम दे दें ये दोनों जमातें। सो आप समझते हैं ये चांसेस इससे मादूम होने के होते हैं? और साथ ही नून लीग के लिए सपोर्ट के अंदर क्या पैगाम है जो JUI ने एक्सटेंड किया आज पीपल्स पार्टी के लिए? देखिए, मौलाना फजलुर रहमान जो है वो बड़े आई थिंक श्रूड पॉलिटिशियन है, तो आई थिंक वो जो भी फैसला करेंगे वो सोच समझ के ही करेंगे। और जो उस वक्त पहले भी उन्होंने ज़ाहिर है कि जब तहरीक इंसाफ उनके पास गई, तो आई थिंक तहरीक इंसाफ को शायद अपनी गलती का एहसास हुआ कि आप एक वक्त पे तमाम लोगों को अपना मुखालिफ नहीं बनाते, कभी कभी आपको किसी की जरूरत भी पड़ जाती है। तो आई थिंक जो मौलाना फजलुर रहमान है, JUI है, कामरान आप सॉरी टू कट यू ऑफ, आप बिल्कुल ये जो बात कह रहे हैं, ये तो मैं अपनी टीम से दरख्वास्त करूंगी आपकी आवाज़ को थोड़ा सा फिक्स करें ताकि हम तक पहुंच सके मौलाना साहब की सियासत के हवाले से और PTI के लिए आप जो बात कर रहे थे। मैं मीनवाइल डॉक्टर साहब, आप कंक्लूडिंग कमेंट्स दीजिए कि अब फिर सेनेट की मुशावरत के हवाले से खुद फैसला साजी की जाएगी आपके लोगों की तरफ से, जिनमें बहुत ज़्यादा हमें नज़र आया था कि पहले भी फैसला साजी के हवाले से बड़े इख्तलाफात पैदा हो गए थे जो लीडरशिप बाहर है उनके अंदर, या क्या तरीक़ाकार निकाला जाएगा, या ऑलरेडी आपके पास है कोई प्लान? We have got certain people जो कि बहुत अच्छे हैं, और उनमें से 3 के नाम तो खान साहब ने ऑलरेडी मेरे ख्याल में लिए हुए हैं कि इनको करना है। बाकी हमारे बाकी लोगों को नॉमिनेट करना कोई मुश्किल काम नहीं है। वी हैव गॉट वेरी टैलेंटेड पीपल, और ज़्यादातर आप ये याद रखिए 66% ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्टेड पीपल आर द फर्स्ट टाइमर्स, न्यू यंग ब्लड है, जिन्होंने पाकिस्तान की फ्यूचर की सियासत को ढालना है एक रंग में, तो उस लिहाज से है। लेकिन मैं आपको एक बात बता देता हूँ, देखिए बात ये हो जाती है कि जब ये लोग कहते हैं ना कि हम किसी के साथ बैठते नहीं है, वी हैव लर्न द हार्ड वे एंड वी डोंट वांट टू, हम दोबारा वही गलती नहीं करना चाहते। हमने देख लिया है कि एक कमज़ोर हुकूमत में होने का कोई फ़ायदा नहीं है। उससे बेहतर होता है कि आप रीपोल कर लें और आप एक बेहतर हुकूमत लेकर आ जाएं। देखिए, उसमें मुझे पता है कि पैसों का ज़िया होता है, ये सब कुछ होता है, लेकिन लार्जर इंटरेस्ट में यू डोंट हैव टू बी पेनीफाइज एंड पाउंड फुलिश। आपने अभी जो डिसीजन ले रहे हैं ये अरबों खरबों रुपयों के डिसीजन ले रहे हैं। आप 40-50 अरब रुपए की बजाय आप यहाँ पे 5, 10, 20, 30 खरब रुपए की बात कर रहे हैं, आप उसको जाया कर देंगे जस्ट बिकॉज कि आप समझते कि और आपने जो जिस जगह पे आपने मैं जरा वक्त कम है, लेकिन इन शॉर्ट आप कहते हैं कि सेनेट के इलेक्शंस के हवाले से भी जो लोग बाहर बैठे हुए हैं पार्टी की क़यादत संभाले हुए, वो फैसला साजी कर लेंगे अगर राब्ता कायद से ना भी हो पाया। मैं कामरान साहब के कंक्लूडिंग कमेंट, दे आर ऑल केपेबल ऑफ इट, ऑल केपेबल ऑफ इट। अब
ٹھیک ہے، اب ہمیں دیکھنا ہوگا آنے والے دنوں میں، کیونکہ بنیادی نقطوں میں بہت بڑے اعتراض ہو جاتے تھے باہر ہے ان کے درمیان. لیکن چلیں اب یہ کامران صاحب، میں آپ سے جو پہلے پوچھا، اب یہ وقت تھوڑا کم ہے لیکن میرا فرمائشی پروگرام بڑھتا جا رہا ہے، تو آپ ذرا ڈار صاحب کے خارجہ کا محاذ سنبھالنے کے حوالے سے بھی پلیز تبصرہ پیش کیجیے گا، بلکہ بالخصوص اسی کے اوپر اگر آپ بات کر لیں کہ جس قسم کی وہ اسٹیٹمنٹس دیتے رہے، یہ بڑی سینسیٹیو پوزیشن ہے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ ڈپلومیٹکلی وہ چل پائیں گے؟ آئی تھنک یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. آج جو ان کا پہلا دن تھا فارن آفس کے اندر، وہاں پر انہوں نے ایک تو بریفنگ لی تمام جو متعلقہ حکام تھے، ایڈیشنل فارن سیکرٹریز تھے اور فارن سیکرٹری سے بھی. اور انٹرسٹنگلی جو مجھے بات پتہ چلی، جو انہوں نے اپنا میڈن ایڈریس کیا ود فارن آفس آفیشلز، تمام تر ان کا فوکس جو ہے وہ معیشت کے اوپر تھا. بڑی انٹرسٹنگ بات تھی، کچھ میری ذرائع سے بات ہوئی تو بہت سی جو باتیں ہیں وہ تو دفتر خارجہ کے جو حکام تھے ان کے سر سے گزر گئی، کیونکہ اس میں وہ ٹوئن ڈیفیسٹ، ڈیٹ ٹو جی ڈی پی ریشو، ٹیکس کلیکشن، ان معاملات کے اوپر بات کرتے رہے. تو شاید مجھے یہ احساس ہوا کہ کہیں نہ کہیں اسحاق ڈار صاحب ابھی بھی اس بات کو انہوں نے ایکسیپٹ نہیں کیا کہ ان کو وزیر خزانہ نہیں بنایا گیا. بٹ اوور آل انہوں نے جو مجھے پتا چلا ہے کہ دفتر خارجہ سے یہی کہا ہے کہ پاکستان کے اس وقت جو معاشی چیلنجز ہیں ان کو حل کرنے میں وہ اپنا کردار ادا کریں. مثلاً اکنامک ڈپلومیسی کی انہوں نے بات کی ہے، ان میں سرمایہ کاری لانے کی بات کی ہے انہوں نے. اب یہ نہ ہو کامران صاحب کہ وہ اکنامک ڈپلومیسی کسی اور طرز کے اوپر کرتے رہیں اور پالیسی میکنگ اکنامک لیول کے اوپر کسی اور طرز پہ ہوتی رہے. لیکن بہت ہی آپ نے اہم تجزیہ پیش کیا. کامران یوسف صاحب، ڈاکٹر ہمایوں محمد اور کیسر احمد شیخ صاحب، آپ تینوں کا کے قیمتی وقت کا بہت بہت شکریہ. ناظرین، پروگرام آپ نے ملاحظہ کے لیے آج کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.